जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम Urdu, perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. UrduHaiIskaNaam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehno mein zinda rahe. Isi liye UrduHaiIskaNaam.com har roz aap tak pahunchata hai. Ek ghazal. Aayye sunte hain aaj ki ghazal, janab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Aaj ke shayar hain, janab Anees Merathi. انیس میرٹھی صاحب کی غزل کا مطلع کچھ یوں ہے آخر کیوں خاموش کھڑا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو آخر کیوں خاموش کھڑا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو کس بارے میں سوچ رہا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو کس بارے میں سوچ رہا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو میری عیادت کو آ جاؤ تاکہ کچھ آرام ملے میری عیادت کو آ جاؤ تاکہ کچھ آرام ملے کس کارن بیمار پڑا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو کس کارن بیمار پڑا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو مجھ سے بچھڑ کر تم تو خوش ہو میں نے سب سے پوچھ لیا مجھ سے بچھڑ کر تم تو خوش ہو میں نے سب سے پوچھ لیا تم سے بچھڑ کر میں کیسا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو تم سے بچھڑ کر میں کیسا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو شب بھر آنسو دن بھر آہیں چین کہاں آرام کہاں شب بھر آنسو دن بھر آہیں چین کہاں آرام کہاں کس غم سے دوچار ہوا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو کس غم سے دوچار ہوا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو آخری شعر اس سلسلے کا مجھ کو وفا کے بدلے اکثر اشکوں کی سوغات ملی مجھ کو وفا کے بدلے اکثر اشکوں کی سوغات ملی پھر بھی کیوں پابند وفا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو آخر کیوں خاموش کھڑا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو کس بارے میں سوچ رہا ہوں مجھ سے آ کر پوچھو تو یہ تھے جناب انیس میرٹھی کل ایک اور شاعر کی ایک اور غزل سنیے ہماری زبانی Please feel free to forward this ghazal to anybody who you think needs a daily dose of beauty. Copyright owned by the Shire. Har roz ek ghazal se isko kare salaam. Khushbu hai ye adab ki, Urdu hai iska naam.